सर्दियों की शुरुआत से ही दिन हो जाते हैं छोटे, रातें हो जाती हैं लंबी, लेकिन हम हाउसवाइफ की ड्यूटी में कख भी फ़र्क नहीं पड़ता। हमारी वही ड्यूटी होती है, सुबह उठी, नमाज़ पढ़ी, कुरान पढ़ा और फिर घर के कामों में लग गए और फिर रात हो गई। और दोपहर में तो इतना मौका भी नहीं मिलता कि बंदा सिरांदू पर सर ही रख ले और सुकून कर ले, क्योंकि हमारी ज़िम्मेदारियाँ, साथ में घर के काम और माशाल्लाह 3 बच्चों का साथ मुझे तो आराम करने का मौका नहीं देता। हाँ, बनस्बत इसके गर्मियों में ये होता है कि हम लोग काम-काज करके दोपहर लंबी दोपहरें होती हैं तो आराम सुकून से जो है ना लेट जाते हैं और कैलुला वगैरह भी कर लेते हैं। लेकिन सर्दियों में गर्मियों के बनस्बत बिल्कुल हमारी रूटीन जो है वो बिल्कुल चेंज हो जाती है। साथ-साथ में नज़ला, ज़ुकाम और बच्चों की बीमारियाँ ज़्यादा, यानी बच्चों को बुखार चढ़ जाता है आजकल तो 15 से 20 दिन तो एटलीस्ट बच्चे बीमार रहते ही हैं और उससे पूरे घर का माहौल जो है ना वो तबाह व बर्बाद हो जाता है। तो ऐसी कौन-सी आदतें हैं जो हम अपनाते हैं तो हमारी ज़िंदगी आसान बन जाती है, हमारे सारे काम भी वक़्त-वक़्त पर होते हैं और सबसे बड़ी बात हमें वो काम बोझ नहीं लगते, वो काम हमारे लिए परेशानी नहीं बल्कि थेरेपी बन जाते हैं। चलिए आपके साथ शेयर करती हूँ, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुबह उठते ही पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह अपनी नमाज़ पढ़ी और उसके बाद कुरान का तिलावत की, उसके बाद जो है ना अपने दिन की शुरुआत की। पहले तो किचन में आई और मैंने कहा था कि आज तो मैं कुछ करूँगी ना, सबसे पहले तो मैं अपना सिंक जो है ना वो काला तिल डाल के अच्छे से घसूँगी। तो काला तिल आपको किसी भी जो सर्फ़ की शॉप होती है ना, जहाँ केमिकल की दुकान होती है, वहाँ आपको मिल जाएगा। इससे घसने से क्या होता है कि जो सिल्वर की चीज़ें होती हैं, चूल्हा हो गया, जैसे कि सिंक हो गया, तो बहुत ही साफ़-सुथरे और चमकदार जैसे अभी नए आए हों ऐसे हो जाते हैं। लेकिन हाँ, इसमें सर्दियों में ख़ासकर ये टिप है कि सर्दियों में अपने हाथों का आपको बहुत ख़्याल रखना पड़ेगा, क्योंकि इससे ना इसके ज़्यादा इस्तेमाल से ना डायरेक्टली हाथों की जो स्किन होती है ना वो काली भी हो जाती है, रफ़ भी हो जाती है, उतरनी भी शुरू हो जाती है। तो कोशिश करें हमेशा इसके अंदर जो है ना लेमन मिक्स डाल के और इसे अप्लाई करें। लेमन मिक्स मेरा ख़त्म हुआ था तो मैंने डायरेक्टली अप्लाई कर लिया था और उसके बाद मैं लग गई थी अपने रोज़मर्रा की आदतों में। यार देखिए, अगर आप चाहती हैं ना कि आप घर का काम भी करें और आप थके भी ना, यानी काम जो है ना वो सबसे बड़ी हमारी हाउसवाइफ की ज़िम्मेदारी होती है और हम पर बोझ होता है। इवन कि अगर घर में सफाई करने वाली मेड भी हो ना, लेकिन घर को सँभालना, घर की डस्टिंग और हर चीज़ को ऑर्गनाइज़ करके जगह-जगह पर रखना हम हाउसवाइफ की ही ज़िम्मेदारी होती है। और माशाअल्लाह से जिनकी मेड नहीं होती जैसे हम, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये काम हमारे लिए थेरेपी का काम कर रहा होता है। हमें कोई जिम जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, कोई एक्सरसाइज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अल्लाह ताला ने हमें घर की कामों की सूरत में एक बहुत अज़ीम तोहफ़े से जो है ना नवाज़ा हुआ है, जिसे हम अज़ीम तोहफ़ा तो नहीं समझते, हाँ वबाल ज़रूर समझ लेते हैं। और हम उन लोगों के पीछे भाग रहे होते हैं जो एक्सरसाइज़ कर रहे हैं, डाइट कर रहे हैं, ये वो करें, वो बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन ये भी एक अल्लाह की दी हुई नेमत है। हम हाउसवाइफ़ को ये रूटीन जो हम फ़ॉलो कर रहे होते हैं सुबह से रात तक की, और यकीन करें अगर ये काम ना हो ना तो हमारा वक़्त भी ना गुज़रे और ज़िंदगी गुज़ारनी वबाल बन जाए। तो जब भी आपको लगे ना कि काम बोझ बन गया, मुझसे नहीं हो रहा, आज तो बिल्कुल भी सर्दियाँ हो गई हैं, काम करने का दिल नहीं करता, इवन मेरा भी, किसका दिल करता है कि वो गरम-गरम बिस्तर से निकले सुबह-सुबह। लेकिन हाँ, ये है कि अपने कम्फ़र्ट को फ़र्स्ट रखें, अपने कम्फ़र्ट को अपनी प्रायोरिटी दें। यानी ये नहीं कि आप बोले कि भाड़ में जाए सब कुछ, मैं काम करूँगी, ठीक है काम करें, लेकिन ये काम जो है ना ज़िंदगी के शुरू से लेके आखिर तक ये ख़त्म नहीं होने, हमने ख़त्म हो जाना है। हाँ, मैं एक मोटिवेशन व्लॉग्स बनाने वाली व्लॉगर हूँ, लेकिन आप लोग को ये समझाना भी, यानी ज़िंदगी का ये रुख दिखाना भी बहुत ज़रूरी है मेरी बहनों, कि घर का काम को इम्पोर्टेंट दें, लेकिन एक तरीके के साथ दें। यानी पहले खुद को अहमियत दें कि ना, पहले मेरा आराम, सुकून, उसके बाद आराम से। अब सर्दियाँ हो गई हैं, सुबह-सुबह उठा नहीं जा रहा होता, कोई बात नहीं, उठें, फ़जर पढ़ें, तहज्जुद पढ़ें, अस्कार करें और सो जाएँ और फिर अपने वक़्त के हिसाब से, यानी बच्चों को स्कूल भेजें, 1 आध घंटा लेट जाएँ। या सर्दियों में ये होता है ना कि हम लोग हाउसवाइफ़ ज़्यादा बीमार रहनी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि ना एक तो सर्दी, जिस्म का टूटना, जिस्म में कमियाँ और बच्चों की बीमारी हमें भी तोड़ के रख देती है। अब मेरी बेटी रिसेंटली बीमार हुई है और वो यकीन करें 3 हफ़्ता मेरी बेटी का बुखार था और मैं परेशान कि ये कैसा बुखार है, वरना नॉर्मली मलेरिया या टाइफाइड का बुखार ऐसा होता है ना जो हफ़्तों तक रहता है। नॉर्मल बुखार तो चढ़ता है, 2-3 दिन में उतर जाता है। उसको मैं डॉक्टर के पास भी ले गई, दवाइयाँ भी दे दी, पूरी-पूरी एंटीबायोटिक ख़त्म हो गई। अब जाके 3-4 हफ़्ते के बाद वो बच्ची थोड़ी नॉर्मल हुई है और जो है ना मैं अपनी रूटीन की तरफ आई। तो मैंने जब किचन को देखा तो किचन तो खैर सल्ला बहुत ही अंदरूनी तरीके से मतलब गंदा हुआ था, डीप क्लीनिंग की ज़रूरत थी। तो बस मैंने भी काला तेल डाला और दीवारों की, टाइलों की, सिंक की, चूल्हे की, इवन के स्लिपों पर फ़िनाइल डाल के इससे अच्छे से साफ़ कर लिया। अच्छा, सर्दी में ये कीड़े-मकोड़ों का कुछ होता नहीं है, लेकिन फ़िनाइल ये वाला जो है ना, इससे ये है कि बहुत ही अच्छी फ्रेग्रेंस हमें इसको आती है, बहुत मज़ा आता है मतलब काम करने में मुझे किचन में। तो इस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने सारे के सारे किचन को नीट कर लिया, लेकिन सोच के बारे में, यार देखिए,
یہ کام کاج چلتے رہیں گے، لیکن سب سے بڑی چیز ہوتی ہے سوچ، جو جس کے ساتھ ہم ہاؤس وائف جو ہے نا وہ لڑ رہے ہوتے ہیں، اندرونی جنگ ہماری لگی ہوئی ہوتی ہے کہ میرا دل نہیں کر رہا، میں کیوں کروں کام. پہلے خود کو اہمیت دی، بیٹھ گئی آرام سے، ناشتہ واشتہ کر لیا. اب آپ یہ سوچیں کہ یہ جو کام ہے یہ آپ کی تھیراپی ہیں، یہ آپ کی ایکسرسائز ہیں، یہ آپ کے لیے ضروری ہیں، یہ آپ کے لیے دوائی کا کام کریں گے اگر آپ اسے دل سے کریں. دیکھیں جب تک کام کو ہم بوجھ سمجھتے ہیں نا تو وہ کام کبھی بھی نہیں ہوتا. یقین کریں آپ صبح اٹھیں اور عہد کریں کہ آج میں نے یہ کام کرنے ہیں اور آج میں نے ضرور کرنے ہیں. تو یقین کریں جب آپ رات کو سونے کے لیے لیٹیں گی نا تو آپ یہ دیکھیں گی، غور کریں گی کہ ہاں وہ سارے کام آپ نے کیے ہوئے ہوں گے. اور اگر صبح اٹھتے ہی آپ ڈی موٹیویٹ ہو جائیں گی نا اور یہ کہیں گی کہ آج تو مجھ سے کام نہیں ہو رہا، میں تھکی ہوں یا پریشانی تھکی ہوئی ہے، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن میں بات کر رہی ہوں دماغی سوچوں کی جو ہمیں ڈال رہی ہوتی ہیں کہ بس یہی کام رہ گئے ہیں کیا ہمارے لیے، ہم ہی گھر کا کام کریں، بس ہماری زندگی تو کھڑے کاموں کی طرف مطلب رہ گئی ہے. اس طریقے سے ہم خود کو نا ڈی موٹیویٹ کر دیتے ہیں. تو پہلے تو آپ یہ ذہن بنا لیں اپنا کہ یہ کام آپ کے لیے تھیراپی کا کام کریں گے، یہ کام آپ کے لیے بہت ضروری ہیں. اور دوسری بات، آپ نے خود کو اہمیت دی، خود کے آرام سکون کا، یعنی یہ نہیں کہ صبح اٹھتے ہی پاگلوں کی طرح جھاڑو اٹھا لیا اور یہ جا اور وہ جا. نہیں، پہلے اٹھیں، آرام سے نماز پڑھیں، اللہ کا ذکر کریں، قرآن پڑھیں، پرسکون طریقے سے جو ناشتہ آپ کو اچھا لگتا ہے، یعنی کہ چائے، پراٹھا، انڈا، کچھ بھی آپ لے سکتی ہیں جو آپ کو پسند ہے. اپنے شوہر کے ساتھ بیٹھیں، گپ شپ لگائیں، اپنا دل ہلکا کریں، اس کے بعد گھر کے کاموں میں لگ جائیں. اگر آپ کو کام کرنے کا مسئلہ نہ آئے تو مجھے کہیے گا. اور اگر پھر بھی آپ ڈی موٹیویٹ ہیں تو ایسے ولاگرز جیسے کہ ہم ہیں، ہم جو آپ کو نا ہاؤس کلیننگ سکھاتے ہیں اور موٹیویشن دیتے ہیں آپ لوگوں کو گھر کو صاف رکھنے کی، تو اسی جگہ میں یعنی ہم لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے نا وہ پرسکون طریقے سے گھر کا کام کریں. گھر کے کاموں کو بوجھ سمجھنا، پریشانی سمجھنا چھوڑیں گی نا، یقین کریں یہ آپ کو گھر کے کام کرنے کا مزہ آ جائے گا. جب تک ہم گھر کے کاموں کو بوجھ سمجھ رہے ہوتے ہیں نا کہ نہیں مجھ سے نہیں ہونا یا میرا دل نہیں کا، تب تک وہ بوجھ بنے رہتے ہیں ہمارے اوپر، ہم سے ہوتے بھی نہیں. اور ہم کر بھی لیتے ہیں نا تو وہ مزید ہم لوگوں کو ٹاکسک کر دیتے ہیں اور ہم نیگیٹیوٹی طرف جاتے ہیں، ہم سوچوں کی طرف جاتے ہیں، ڈپریشن میں، مطلب کام بھی بوجھ بن جاتے ہیں. تو ساری جو کہانی ہے نا وہ ساری کی ساری دماغ اور دل سے شروع ہو رہی ہے اور ان پہ ہی ختم ہو رہی ہے. تو اگر آپ کا دل اور دماغ آپ کی کنٹرول میں آ گیا تو یقین کریں آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. جب میں یوٹیوب پر آئی تھی میں یہی سوچ رہی تھی کہ میں کس طریقے سے مینیج کروں گی، گھر چلاؤں گی، گھر کام کروں گی کہ ویڈیو بناؤں گی اور میں ایڈیٹنگ کروں گی، بہت ٹائم لگ جائے گا. بچی میری چھوٹی ہے ماشاء 3 بچوں کا ساتھ ہے، گھر کی ذمہ داریاں. تو نا یہ باتیں سوچ کے نا میں ڈی موٹیویٹ ہو گئی. لیکن جب میں نے خود کو یہ حوصلہ، یعنی میں نے دماغ بنایا کہ ہاں مجھے کچھ کرنا ہے. آج اگر میں اپنا یہ سکون خراب کروں گی، یعنی اپنے سکون کا تھوڑا خیال نہیں کروں گی اور نہ تھوڑا سا اپنے لیے مطلب اپنے مستقبل کے لیے تھوڑا وقت آج ہی نکال لوں گی تو میں بھی انشاءاللہ میرا مستقبل سنور جائے. تو یہ ہی ہمت تھی جو میں نے کی اور میں یوٹیوب پر آئی اور الحمدللہ آج میرا یوٹیوب پر 1 سال ہو گیا. لیکن بات صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ یار بات جو ہے نا دماغ کی ہوتی ہے. ہم پہلے بھی سوچ کے نا خود کو اتنا پریشان کر دیتے ہیں کہ وہ کام ہمارے لیے بوجھ اور پریشانی بن جاتا ہے. لیکن کام تو ہم نے ہر حالت میں کرنا ہی ہے نا، تو کیوں نہ اس کام کو خوشنودی کے ساتھ، پرسکونیت کے ساتھ، اللہ کا ذکر کرتے ہوئے، تسبیح فاطمیہ پڑھتے ہوئے ہم کام کریں تاکہ وہ کام بھی ہمارے لیے آسان ہو جائے. اور جو گھر کی صفائی کے بعد جو ہم لوگ کو سکون ملتا ہے نا اپنے گھر کو صاف دیکھ کے، وہ مزہ ہی الگ ہے. آپ ان لوگوں کو دیکھیں جن کے گھر گندے ہوتے ہیں یا میس ہوتے ہیں، یقین کریں ان کی زندگی میں وہ پرسکونیت نہیں ہوگی جو پرسکونیت، جو مزہ، جو خوشی، جو آپ کا دماغی سکون ہوگا وہ ان کا نہیں ہوگا، کیونکہ وہ گندگی میں ٹائم پاس خود کو نا بہلاتی زندگی گزار رہے ہوں گے. لیکن یہ کہ ہر چیز کو آرگنائز کرنے کے لیے، مینٹین رکھنے کے لیے، زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے کچھ چیزوں کی قربانی دینی پڑتی ہے. اور کہیں کہیں جو ہے نا وہ کمپرومائز کرنا پڑتا ہے کہ چلو یار روز تو میں کرتی ہوں، آج خیر نہیں کرتی، آج اوپر سے کام کر لیتی ہوں، آج تھوڑا میں آرام کر لوں گی. اس سے ہی بہت مزہ آتا ہے. اور جب میں نے سارے گھر کام کر لیے نا تو میں بہت زیادہ تھک چکی تھی اور اب سردیاں ہو چکی ہیں. اب مجھے ڈائٹ وغیرہ ہو نہیں رہی، کوشش تو بہت کر رہی ہوں. تو میری امی میری نوٹیلا کے بسکٹ امی نے بھیجے تھے اور نہ میں نے گرم گرم کافی بنائی، کیپچینو، اور ساتھ میں نیوٹیلا کے 2 بسکٹ نکالے اور مزے لے کے می ٹائم گزارا. کیونکہ جب بچے اسکول گئے ہوتے ہیں نا یقین کریں اتنا سکون ہوتا ہے نا کہ وہ چائے کا یا کافی کا ایک کپ جو ہوتا ہے نا، میرے خیال سے سارے دن کی تھکاوٹ، ساری رات کی زندگی کی تھکاوٹ جو چڑھی ہوتی ہے نا وہ سب کی سب اتار دیتا ہے. تو بس اس طریقے سے گھر کام کر لیا تھا، میں ریڈی ہو گئی تھی اور بس اب تھا چاشت کا وقت. چاشت کی نماز پڑھی، پھر اس کے بعد وہی بات ہے دوپہر کا کھانا بنایا اور دوپہر کا کھانا اور پھر وہی دوپہر کی چائے. اب کیونکہ سردی ہو چکی ہے اور ہم کو ہارٹی
جو ہوتے ہیں وہ چائے کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ اگر آپ جانتے ہیں نا تو آپ کو اتنا ہی پتہ ہوگا، کوہاٹیوں کا دن چائے سے شروع ہوتا ہے اور رات کو سوتے وقت بھی ہم چائے پی کے سوتے ہیں۔ میری عادت نہیں تھی، میں کافی پیتی تھی، کبھی کبھی کافی پیتی ہوں، لیکن زیادہ اب کیا ہے کہ ہسبینڈ چائے پیتے ہیں تو بس میں کہتی ہوں اب کیا میں ان کی الگ کافی اور اپنی الگ چائے بناؤں، بس چائے بنا کے پی لیتی ہوں۔ تو اب اتنی عادت ہو گئی ہے نا کہ بس نہ پوچھیں۔ تو سردیوں میں تو بس یہ چلتا رہے گا، یا یہی چائے کا ایک کپ ہے جو ہمیں زندگی میں سکون دیتا ہے، اور تو نہ کوئی بات سکون دینے والی ہے اور نہ کوئی کام۔ تو چلے لیتی ہوں آپ سے اجازت، رکھیے گا اپنا خیال، اور بلاگ ذرا سا ہی پسند آیا ہونا تو آپ نے بلاگ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے میری ڈی موٹیویٹ بہنوں کے لیے، تاکہ انہیں گھر کام کرنے میں مزہ بھی آئے اور موٹیویشن بھی ملے۔ لیتی ہوں آپ سے اجازت، رکھیے گا اپنا خیال، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، اللہ کا ذکر کریں، شکر کریں۔ زندگی میں تنگی ہے، پریشانیاں ہیں یا رزق کی کمی ہے تو استغفار اور درود پاک کا اہتمام کریں، یقین کریں آہستہ آہستہ صحیح لیکن آپ کے مسئلے حل ہونے شروع ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ بہت بے سکون ہو گئی ہیں تو ابھی ہی بنائیں خوبصورت سے گرم چائے کا کپ اور بسکٹ سے لے کے چسکیاں مار کے کھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔